بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو نیکسٹ جن ٹیک۔ کافی دنوں کے بعد ہم آپ کے لیے کسی لیپ ٹاپ کا ریویو لے کر آئے ہیں۔ یہ ہے لینوو کی ایکس ون کاربن سیریز کا لیپ ٹاپ ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے کہ ایکس ون کاربن 14 انچ کے اندر آتی ہے مشین، اور پلس اس کے علاوہ ویٹ کے حساب سے، سلمنیس کے حساب سے ادر برانڈ میں، مطلب آپ ڈیل، ایچ پی، لینوو کے اندر سب سے سلم مشین جو ہے یہ کنسیڈرڈ کی جاتی ہے۔ بلڈ کوالٹی کی بات کریں، ٹپیکل سے اس کا ڈیزائن ہوتا ہے، آپ کو پتا ہے لینوو کا اوپر ٹاپ جو ہے وہ اس کا ربری سے ٹاپ ہوتا ہے، تھنک پیڈ کی برانڈنگ ہوئی ہوئی ہے، اور لینوو کی جو ہے یہاں پر بھی کارنر کے اوپر برانڈنگ ہوئی ہوئی ہے۔ اگر باٹم کی بیک سائڈ کی بات کریں تو بیک سائڈ بھی اس کا ٹوٹلی پلاسٹک ہے، ہیٹ ٹرانسمٹ کے لیے چھوٹی سی انہوں نے گرل دی ہوئی ہے، کافی سلم مشین ہے۔ پورٹس کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو پورٹس اس کی دیکھیں گے، رائٹ سائڈ کے اوپر ہیٹ ٹرانسمٹ کے لیے ڈک دی ہوئی ہے، ہیڈ فون جیک ہے، یو ایس بی پورٹ ہے، پلس لاکنگ سسٹم ہے۔ لیفٹ سائڈ کی بات کریں گے، لیفٹ سائڈ کے اوپر دو چارجنگ پورٹ ہے، ٹائپ سی تھنڈر بولٹ کے تھرو چارجنگ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ منی ڈیٹا ٹرانسفر کی پورٹ ہے، ایچ ڈی ایم آئی پورٹ ہے، اور یو ایس بی پورٹ ہے۔ بیک سائڈ کے اوپر ایس ایچ کوئی پورٹ نہیں ہے۔ انٹرنل کی اگر ہم مشین کی بات کریں، آپ دیکھیں سب سے مین چیز ہے کہ 180 روٹیشن ہے اس کی، 180 ڈگری کے اوپر جو ہے مشین روٹیٹ آتی ہے، اور بہت ہی لائٹ اور سلم مشین ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم اس کے باٹم کی بات کریں تو فنگر پرنٹ سینسر ہے، پلاسٹک ہے اس کا کی بورڈ کی کیز۔ میں ایکچوئل آپ کو ہمیشہ بتا چکا ہوں کہ اس کی بہت ہی خوبصورت اس کی کی بورڈ کی کیز کا ڈیزائن ہے، لینوو ایکس ون کاربن کی۔ لینوو کی موسٹلی مشینس کا تھوڑی سی میکینیکل ٹائپ کی ہوتی ہیں، لفٹڈ ہوتی ہیں، اوپر کی طرف اٹھی ہوئی ہوتی ہیں، بڑی اچھی فیل آتی ہے، کام کرنے میں آپ کو کافی اچھا محسوس ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو ڈیل ایچ پی کے لیپ ٹاپ کی۔ فنگر پرنٹ سینسر بھی ہے، بیچ میں منی ماؤس کا آپشن بھی ہے، چھوٹا سا ٹریک پیڈ ہے، 14 انچ کی مشین ہے، نیچے بھی رائٹ اینڈ لیفٹ کلک کا بٹن ہے، اور اوپر بھی رائٹ اینڈ لیفٹ کلک کا بٹن ہے۔ بیک لائٹ کی بورڈ کے ساتھ مشین جو ہے یہ آتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے اندر بیک لائٹ کی بورڈ بھی ہے، اور پلس اس کے علاوہ اگر ہم اس کے اندر اسپیسیفیکیشن کی بات کر کے دیکھیں تو انٹل کور i7 جنریشن کی مشین ہے، 2.8 گیگا ہرٹز کے ساتھ، اور اگر ہم اس کی میموری ہمارے پاس جو انسٹالڈ ہے اس کی وہ ہے 16 GB، اس کے اندر DDR4 ٹیکنالوجی کی ریم لگی ہوئی ہے۔ SSD کی بات کریں 256 GB لائٹ آن کی اس کے اندر جو ہے وہ M2 NVMe SSD لگی ہوئی ہے۔ فل HD ڈسپلے ہے، 14 انچ کی مشین ہے یہ، پرفارمنس وائز بہت جاندار مشین ہے، i7 7th generation کی مشین ہے، 16 GB ریم، 256 GB اسٹوریج کے ساتھ۔ گرافک کارڈ نہیں ہوتا کیونکہ 14 انچ کی مشین ہے، تو بیسک گرافک کارڈ والی مشین ہوتی ہے، اس میں ڈیڈیکیٹڈ گرافک کارڈ نہیں ہوتا، لیکن اوور آل آپ نے کوڈنگ ڈیولپمنٹ وغیرہ کے حوالے سے کافی جو ہے وہ پاورفل مشین کنسیڈر کی جاتی ہے، اور ایکس ون کاربن تو ویسے ہی کافی ڈیمانڈنگ مشین ہے سلم اور اپنے خوبصورت ڈیزائن کی وجہ سے۔ اچھا، اس کے علاوہ اگر ہم اس کی پرفارمنس تو ہم نے آپ کو بتا دی، کام آپ کو بتا دی کہ سارے کے سارے ڈیولپمنٹ کے لیٹسٹ سارے کام چل کرتی ہے، پلس یہ مشین ونڈو 11 بھی سپورٹ کرتی ہے، ونڈو 11 سپورٹڈ مشین ہے۔ اینڈ میں اگر ہم پرائز کی بات کریں اور ویٹ کی بات کریں، ویٹ اگر آپ دیکھیں گے اس مشین کا 1100 گرام ہے، آلموسٹ 1.1 kg ہے، بہت ہی لائٹ ویٹ مشین ہے۔ آپ سمجھ لیں میک بک ایئر سے بھی جو ہے لائٹ ویٹ کنسیڈرڈ اگر دیکھا جائے تو اس کا تقریباً 1200 گرام کے قریب ویٹ ہے، اس کا جو ہے 1100 گرام 1.1 kg ہے قریب ویٹ، اس کا 1.2 kg قریب ویٹ۔ اسپیسیفیکیشن ہم نے دیکھی، ٹائپ سی چارجر کے ساتھ میک بک لینوو تھنک پیڈ ایکس ون کاربن i7 7th generation 16 GB ریم، 256 GB اسٹوریج کے ساتھ، اس کے پرائز جو ہیں وہ ہیں صرف اور صرف اپنے ویورس کے لیے 65,000 روپیز، 65,000 روپے۔ تو آئی ہوپ سو آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے، ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، وچ از نیکسٹ جن ٹیک آن یوٹیوب، بیل آئکن پریس کریں تاکہ آپ کے پاس فیوچر نوٹیفیکیشن آتی رہے۔ اور ہمارے شاپ کا جو ایڈریس ہے وہ ہے، شاپ ایڈریس ہے G144-138 ناس پلازا، ایم ایس روڈ، صدر کراچی، اور ہمارا موبائل فون نمبر ہے 03-4720-19720۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔